تلنگانہ دیکھن نیوز میں اب تمام کے خیر مقدمے بڑھتے ہیں۔ خبر کے جانب سرارم میں پیش آیا ایک سڑک حادثہ۔ بتایا گیا کہ ایک آر ٹی سی بس کے بے قابو ہونے کے نتیجے میں پیش آیا واقعہ، جا کے ٹکر دینے کے نتیجے میں تقریباً 4 مسافروں کو مائنر انجریز آنے کی اطلاع سے واقف کروایا گیا۔ اس کے زد میں کچھ گاڑیاں بھی آئی ہیں۔ سلسلے میں پولیس مزید تحقیقات کر رہی ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوری کر لیں۔ عالمی ملکی ریاستی مقامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل تلنگانہ دیکھن نیوز۔ Don't move.